تندیل قتل کیس نے نیا موڑ لے لیا۔ پولیس نے مفتی عبد القوی سمیت چار ملزمان کو مقدمہ میں شامل تفتیش کر کے چالان پراسیکیوشن کو پیش کر دیا، جسے پراسیکیوشن برانچ نے نامکمل قرار دیتے ہوئے جلد عدالت پیش کرنے کا عندیہ دے دیا۔ ملزمان مفتی عبد القوی، محمد عارف، اسلم شاہین اور محمد اکرم کی گرفتاری پکایا ہے، اس لیے نامکمل چلان ہے۔ ضلع پراسیکیوٹر جام صلاح الدین نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا کہ پولیس نے دو دفعہ مسترد کیے جانے کے باوجود نامکمل چلان پیش کیا۔ قندیل قتل کیس میں ملزمان گرفتار نہ ہوئے تو انہیں اشتہاری قرار دے دیا جائے گا، ورثہ معاف کر بھی دیں تو سیکشن 311 کے تحت ملزمان کو سزا ہو سکتی ہے۔ 302 والا کیس جو ہے اس میں سزا ہوگی، سزا کے بعد وہ اس کو معاف کر دیتے ہیں یا ہم نے اس کو ویو کیا، ہم اس کی تحقیق کرتے ہیں تو پھر کورٹ نیکسٹ شروع کرے گی، کورٹ سزا دے گی اس کو 311 میں۔ جام صلاح الدین کے مطابق مفتی عبد القوی، محمد عارف، محمد اکرم اور اسلم شاہین کی گرفتاری تک چلان مکمل نہیں ہوگا۔ سی پی او کو خط لکھ کر ناقص تفتیش کرنے والے پولیس اہلکاروں کے خلاف کاروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین کرار حیدر کے ساتھ ظہیر عباس، 92 نیوز، ملتان۔